وسلم اس کا انکار نہیں ہو سکتا، اس کا انکار بولیے نہیں ہو سکتا، مگر علامہ سے لے کے بناس تک سارا قرآن باپ کی بولو ذرا کیا قسم اٹھائی، فرمایا فوالدین وما ولد، یہ قرآن پاک سورۃ البلد کی آیت کریمہ ہے، اللہ فرماتے ہیں فوالدین وما ولد، مجھے باپ کی قسم اور مجھے بیٹے کی قسم، باپ بھی کوئی کم شان والا فرد نہیں، اللہ نے اس کو بھی درجہ و فضیلت عطا فرمائی، باپ کی عزت و احترام بھی بہت بلند ہے، اور گرامی قدر آپ کیوں اللہ تعالیٰ نے باپ کی قسم اٹھائی ہے، توجہ ہے میری بات کی طرف، کیوں قسم اٹھائی، اس لیے قسم اٹھائی کہ جنت ماں ہے، ماں کیا ہے بولو ذرا، جنت ہے، جس نے باپ کا احترام کیا، جس نے باپ کے ساتھ پیار کیا، جس نے باپ کے ساتھ محبت کی، گویا اس نے اپنے نبی کے الفاظ میں نے پڑھے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگوں سن لو سمجھ لو، ہم نے فرمایا جس نے باپ کو راضی کر لیا اسی نے خدا کو راضی کر لیا، باپ راضی ہو گیا تو خدا راضی ہو گیا، باپ راضی ہو گیا تو بولو ذرا خدا راضی ہو گیا، میں نے چشمے تصور میں حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا اے جناب حضرت اسماعیل علیہ السلام آپ بلا جھجک اور بلا خوف و خطر چھری کے نیچے لیٹ گئے، آپ کو پتا تھا رگے کٹ جائے گی، گلا کٹ جائے گا، خون بہ جائے گا، میری جان جسم سے جدا، اسماعیل علیہ السلام آپ نے خود کو چھری کے سپرد کیوں کر دیا، تو چشم تصور میں جواب ملا، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا چھری کے نیچے اس لیے لیٹ گیا کہ میرے باپ کی رضا یہ تھی کہ اے بیٹے میں تجھے اپنے رب کے لیے احسان آ فرمایا، اور تیرے رب نے فیصلہ کر دیا کہ عبادت والے صالحہ کے پھر شمار میں نے مار کر لیے، اب مجھے کسی کی تابع داری کی ضرورت نہیں، اب مجھے کسی کی تابع داری کی ضرورت نہیں، کسی کو بندہ حج 10 حج کرنے کی توفیق دے دے، بندہ 10 مرتبہ خانے کعبے ہو آئے، اور قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الرحمن الرحيم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اب تک جتنی ویڈیو آپ دیکھ چکے ہیں یہ ساری آج کل دسویں کا ختم ہے، ہماری مسجد کے نمازی ریگولر نمازی بھائی آصف پرویزی ماں صاحب جو تھوڑے دن پہلے اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں، اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ ورفع مقام عطا فرمائے، یہ ان کی دسویں کا ختم پڑھا جا رہا ہے، آپ سب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا ضرور کیجئے گا، بہت ہی اچھے انسان اور بے ضرر، یہ دیکھیں کتنے لوگ، ساری مسجد ماشاءاللہ بھری ہوئی ہے، اتنے زیادہ لوگ، یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، اللہ پاک جنت یہ حتم میں آئے ہوئے مہمانوں کے لیے کھانے کا بندوبست کیا گیا ہے،
یہ ساری مسجد میں کارپیٹ ڈالے گئے تھے آج یہ سٹیل کے مکسر لگائے گئے ہیں ڈبل ٹوٹی جس کو کہتے ہیں ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں یہ یہ واش روم کے المونیم کے دروازے لگائے گئے ہیں یہ نئی ڈیولپمنٹ تھی اس سے بھی آپ کو اپ ڈیٹ کر دیتے ہیں یہ بیسن بھی لگا دیا ہے یہ اسٹوڈنٹ ایپس کے اسٹوڈنٹ ہاں جی کیا کر رہے ہیں ہینڈ واش کر رہے ہیں کیا نام ہے آپ کا نام آپ سر فیصل اچھا کون سے سپارے پہ پہنچ گئی ہو چودھویں پہ ٹھیک ہو گیا گڈ یہ مہمان آئے ہوئے ہیں یہ بس تھوڑا سا کام جو ہے نا وہ رہ گیا یہ بزرگ مہمان مسجد کی تعریف کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت پیاری مسجد بن گئی ہے تو یہ کام رہ گیا پیچھے علامہ صاحب یہ مہمان واپسی کی تیاری کر رہے ہیں یہ ڈاکٹر صاحب بھی اپنی ڈیوٹی کر کے واپس جا رہے ہیں پسند آئی ہے یہ تھی آج کی اپ ڈیٹ تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ جیسے کوئی اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو وہ بھی اپ ڈیٹ کر دیں گے اللہ حافظ